السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود الجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقاف وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والعلوم الباقرية والمعاصر الجعفرية والآثار الكاظمية والحجج الرضوية والزهد التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الملاوية أجل الله تعالى فرجه وسهل الله تعالى مخرجه السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله وبركاته کیا تو وہ کمال تعقل تھا عقل رہبری کی ہم نے اعلان غم کیا اور میر تقی میر کو یہ کہنا پڑا چاک سینوں کے ہمارے نہیں سینے اچھے انہی رخنوں سے دل و جان ہوا لیتے ہیں انہی رخنوں سے دل و جان ہوا لیتے ہیں وہ چاکے دل وہ چاکے غریباں کہ جو علامات غم ہیں وہ ہماری زندگی کا دلیل ہیں زندگی کا ثبوت ہے اس لیے ہمارا غم کمال تعقل پر ہے ہماری خوشی بھی کمال تعقل ہے عین عقل ہے یہ مسرت اور یہاں پھر مسرت بھی ایسی
کہ وہی میر تقی میر کہتے ہیں شور بازار میں ہے یوسف کا شور وہ بھی آ نکلے تو تماشا ہے یہ ہے ہماری شور بازار میں ہے یوسف کا وہ بھی آ نکلے تو تماشا ہے عید انتظار عید کمال عید تقرب عید دیدار یہ بھی کمال ہے اس لیے کل تک غم تھا تو عقل ساتھ تھی آج خوشی ہے تو عقل ساتھ ہے عقل والے کبھی بے عقل نہیں ہوتے کسی وقت بھی عقل کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتا اس لیے ہماری خوشی اور ہمارے غم کا اندازہ لگانے والے تھوڑی سی دولت عقل سے پہلے ہی آراستہ رہیں تاکہ عقل کا ادراک کر سکے عقل کا اندازہ کر سکے آج ظاہر ہے کہ کوئی طویل تقریر مقصود نہیں لیکن عنوان لازم ہے اور اس عنوان کے لیے اگر آپ کو پسند ہو تو انتخاب یہ ہوا کہ عنوان یہ قرار پائے ایک محمد سے ایک محمد تک عنوان ہی نے صنعت برات استحلال کا کام دیا اور ہم آغاز سے انجام تک پہنچ گئے بات یہ ہے کہ جیسا کہ ابھی عرض کیا گیا غم ہو کہ خوشی ہم پستی کو پسند نہیں کرتے ہمیشہ علو پیش نظر ہمیشہ بلندیاں پیش نظر ہیں یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل یا خاک کے آغوش میں تسبیح و مناجات وہ مذہب مردان خدا دا ہو خدا مست یہ مذہب ملا و جمادات و نباتا ہم نے ہمیشہ بلندیوں پر نظر رکھی ہے یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل یا خاک کے آغوش میں تسبیح و مناجات وہ مذہب مردان خدا گاہ و خدا مز یہ مذہب ملا و جمادات و نباتات اس بلندی پر نظر ہے کہ جہاں سے آغاز ہے آغاز ہے ایک محمد سے تو وہ دن نہیں کہ جس کو دنیا 571 عیسوی کا زمانہ کہتی ہے وہ دن نہیں کہ جس کو دنیا ایک مکان میں ایک زمان میں محدود کرتی ہے کہ مکے کی زمین شعب ابی طالب یا خانوادہ بنی ہاشم نہیں اس سے کچھ بلند جہاں زمان نہیں جہاں مکان نہیں جہاں وقت نہیں جہاں ساعت نہیں اول ما خلق اللہ نوری اس حدیث کو عام آثار میں علماء نے نہیں پایا ہے
اس حدیث کو عام حدیث کی کتابوں میں نہیں دیکھا گیا, اس حدیث کو محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے نقل نہیں کیا, اس حدیث کو حضرت مسلم نے حجاج نے بیان نہیں کیا, اور اس بنا پر ذمہ دار علماء کو یہ کہہ دینا پڑا عالم اسلام کے کہ حدیث وضعی ہے. مگر ہماری حد تک اس حدیث کو بیان کیا علی ابن موسیٰ رضا صلوات اللہ علیہ وسلم, نس ہمارے پاس ہے, نس ہمارے پاس ہے, اور اس طرح سے ہے کہ امام زامن سامن فرماتے ہیں کہ ان سے ان کے پدر گرامی حضرت موسیٰ بن جعفر نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی جعفر ابن محمد نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی محمد ابن علی نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی علی ابن حسین نے فرمایا, ان سے ان کے پدر گرامی حسین ابن علی نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی علی ابن ابی طالب نے کہا. انہوں نے اپنے بھائی سے سنا یہ کہتے ہوئے کہ اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے خدا نے میرے نور کو خلق کیا, کن تو نبیاً و آدم بین الماء والتین, میں اس وقت میں نبی تھا جبکہ آدم آب و گل میں تھے. جن کے پاس نصوص نہیں ہیں ان کے پاس بجز انکار کے اور کیا چاہ رہا ہے؟ انکار کر دیا, تحقیق کی منزل ہے, تحقیق کی منزل ہے. مگر ہمارے پاس بھی ہماری تحقیق نے ہم کو اس منزل پر پہنچایا ہے کہ چلتے چلتے ایک بات یاد رکھیے, دنیا سن لے اور محفوظ کر لے, شاید کبھی کسی وقت کام آ جائے. ہمارے پاس 16,000 راوی ہیں, 16,000 راوی ہیں, اور جب جرح و تعدیل شروع ہوئی, جب علماء رجال نے ایک ایک کی زندگی پر تبصرہ کیا, جبکہ ان کو دیکھا کہ ان کے ایمان کا کیا عالم ہے, اسلام کا کیا عالم ہے, جب یہ دیکھا کہ ان کا کس فرقے سے تعلق ہے, جب یہ دیکھا کہ ان کا حافظہ کیسا ہے, جب ان کو یہ دیکھا کہ ان کا آغاز کیا ہے, انجام کیا ہے, صحبتیں کیسی ہیں, دل کی حالت کیا تھی, دشمنوں سے کہاں تک ملتے تھے, ان سب چیزوں کو دیکھ کر کل 1,328 راویوں کو ثقہ مانا. 16,000 میں سے 1,328 کو ثقہ مانا, اور 1,328 میں سے 18 کو اصحاب اجماع مانا کہ اگر وہ کہہ دے تو پھر یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ آپ نے کس امام سے سنا ہے, اور ان 18 میں سے 4 کو نائب مانا کہ یہ نواب اربع ہیں, ان کے متعلق پوچھنے کی ضرورت نہیں, اس لیے کہ یہ قریب بعصمت ہیں. نواب اربع قریب بعصمت ہیں, مزاج ان کا مزاج معصوم سے اتنا قریب ہے کہ ابراہیم حمدانی نے جب حسین ابن روح سے یہ پوچھا کہ اگر محمد کے چھوٹے نواسے کی مدد کے لیے ذات واجب کی طرف سے کوئی ایسی بات ہو جاتی کہ طبقہ کفار کا الٹ دیا جاتا تو اس میں کیا عیب تھا, کیا عیب تھا؟ ابراہیم حمدانی کی اس آواز پر حسین ابن روح نے کہا کہ اس سے بڑی بات یہ تھی کہ حسین گئے تھے قیام توحید کے لیے, اور اگر مظلوم کی آواز میں یہ اثر ہوتا کہ زمین کربلا الٹ جاتی تو ابھی ابھی جو بت پرست مسلمان ہوئے تھے وہ یہ اعلان کر دیتے کہ خدا حسین میں حلول کر گیا ہے. اس لیے توحید کو منوانے والا کہیں خود شرک کی تائید نہ کر جاتا, یعنی لوگوں کو یہ کہیں باور نہ کروا دیا جاتا کہ دیکھو حسین میں اتنی طاقت ہے. تائید کے معنی یہ کہ گویا اس کے معید بن جانا اپنے عمل سے. حسین نے پسند نہیں کیا کہ کسی معجزے کے ساتھ, کسی کرامت کے ساتھ, کسی طاقت کے ساتھ, کسی قوت کے ساتھ آج مقابلہ کیا جائے, ورنہ زمین کربلا پہ سب کے سب اپنا دین بدل دیتے.
دین بدل دیتے اس لیے کہ ابھی تو بت پرستی چھوڑ کے آئے تھے ہمیں نانی بیان کرتا میں گھر گیا اور ایک آئیک مجھے خیال آیا کہ اتنا فوری جواب کیسے دیا حسین ابن روح نے اتنا فوری کیسے جواب دیا دوسرے دن آیا تو میری صورت دیکھی اور کہا شک نہ کرنا تم نے پوچھا امام نے جواب دیا نواب اربع قریب با عصمت ہیں اتنے قریب ہیں امام سے تو 1328 18 اصحاب اجماع 4 نواب اور ان میں سے جب کوئی روایت کرے اصحاب اجماع میں سے یا نواب میں سے اور یہ کہہ کے روایت کرے کہ علی ابن ابراہیم نے ابراہیم ابن حاشم سے سنا ابراہیم ابن حاشم نے ریان ابن سلط سے سنا ریان ابن سلط نے علی ابن موسیٰ رضا سے سنا کہ آپ نے فرمایا اول ما خلق اللہ نوری سب سے پہلے خدا نے میرے نور کو خلق کیا سب سے پہلے خدا نے میری روح کو خلق کیا تو اس مقام پر ایک علمی بحث ہے اور بڑی اہم بحث ہے اور آپ پر اعتماد کرتے ہوئے آپ کے حوالے کر رہا ہوں یاد رکھیے روح کچھ اور ہے نفس کچھ اور ہے روح کچھ اور ہے نفس کچھ اور ہے روح ریڈیشن ہے نفس ریفلیکشن ہے اردو میں عرض کروں روح اشراق ہے نفس انعکاس ہے انعکاس ہے روح امر ہے نفس پیکر قبول ہے روح کو پہلے پیدا کیا جب روح کو پہلے پیدا کیا اشراق تھا جسم نہ تھا اس لیے پردہ تھا پردہ تھا حجاب تھا نقاب تھا جب بقا میں نفس پر آیا نور ظہور تھا ظہور تھا انعکاس تھا پیکر قبول تھا اور جب پھر واپس جاتا ہے مقام اشراق پر پھر پردہ ہے پھر غائبت ہے ایک محمد سے ایک محمد تک اب اگر دنیا اس حجاب کو نہیں سمجھ سکتی تو اسی لیے نہیں سمجھ سکتی کہ وہ نورانیت پیغمبر کی قائل نہیں ہے روحانیت پیغمبر کی قائل نہیں ہے وہ تو اسی انداز میں پیغمبر کو دیکھ رہی ہے کہ یہ بچپن تھا دائی حلیمہ کے پاس تھی یہ بچپن تھا بکریاں چراتے تھے یہ جوانی تھی تجارت کے کاروان کو لے کر جاتے تھے یہ کہولت ہے حیرانی ہے پریشانی ہے ڈراؤنے خواب نظر آ رہے ہیں 40واں سال تھا ایک مرتبہ گھبرا گئے اور زملونی کی آواز دی جبرائیل آئے وہی آئی کانپنے لگے ختیجہ نے سنبھالا اور بحیرہ راہب نے کہا کہ یہ تو نبوت ہے جہاں یہ پروسیس ہو جہاں یہ طریقہ فکر ہو جہاں یہ رجحان مزاج ہو جہاں یہ افتاد فطرت ہو وہاں جب نگاہ چاہے گی مادیت ہی کو چاہے گی جب نگاہ چاہے گی یہی چاہے گی کہ سراہی دار گردن ہو وہ مشکی زلفیں ہوں وہ سرمگی آنکھیں ہوں اور وہ انسان ہو جو کبھی نبی ہو کبھی معشوق اب ایسوں سے یہ کیا کہا جا سکتا ہے کہ یہ قرآن ہے کما بدانا اول خلق نعیدہ جیسے ہم نے اول خلق کی ابتدا کی تھی اسی طرح سے اس کو پلٹائیں گے
كما بدانا اول خلق جیسے پہلے خلق کو جیسے کہ پہلی مخلوق کو ہم نے ابتدا کی منزل پر پہنچایا تھا اس کو انتہا کی منزل پر بھی اسی طرح سے لائیں وعدنا علینا انا كنا فاعلین یہ ہمارا وعدہ ہے یہ ہمارا وعدہ ہے کمال عقل سے فائز چلا عقول بنے نفوس بنے افلاک بنے بلندیاں بنی اور اسی عقل کے کمال کو واسطہ بنا کر ایک ایک کو فائز ملتا رہا عقول کو فائز ملا نفوس کو فائز ملا افلاک کو فائز ملا ملکوت کو فائز ملا جبروت کو فائز ملا ملائکہ نے فائز پایا اور اسی طرح خوص نزول میں عالم مواد نے فائز پایا مادے نے فائز پایا ایک ایک عنصر نے فائز پایا اور جب کائنات نزول کے انتہا پر آئی تو اب پھر عود شروع ہوا اب پھر عود شروع ہوا عناصر کی ترکیب ہوئی اجزاء بنے اجزاء کی ترکیب ہوئی جمادات بنے جمادات میں نمو آیا تو نباتات بنے نباتات میں ارادہ آیا تو حیوانات بنے حیوانات میں قوت ناطقہ آئی تو انسان بنے سب انسان یکساں نہیں ہیں یہ عقل ہے نا سب انسان یکساں نہیں ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ انسانوں ہی میں وہ لوگ ہیں انسانوں ہی میں وہ لوگ ہیں جو ہر خودکار شیطان کی پیروی کرتے ہیں اور اللہ کے لیے جدال کرتے ہیں انسانوں ہی میں وہ لوگ ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ انسانوں ہی میں وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پہ ایمان لائے یوم آخر پہ ایمان لائے وہ ایمان والے نہیں ہیں انسانیت ہی میں وہ لوگ ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ اِنَ صَابَهُ خَيْرٌ اِتْمَعَنَّ بِهِ وَإِنَ صَابَتْهُ الشَّرَّ ان قلب على وجهه انسانوں میں وہ لوگ ہیں جو شرط لگا کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں کہ اگر دنیا ملے گی تو تیری عبادت کریں گے اور اگر دنیا میں نقصان پہنچے گا تو تیری عبادت چھوڑ دیں گے اور ایک مرتبہ منہ موڑ کے بھاگ جاتے ہیں اور خسرت دنیا والآخرہ ہو جاتے ہیں اور انسانوں ہی میں وہ لوگ ہیں کہ یشہد اللہ علی ما فی قلبہ وہو علد القسام ومن الناس من یعجبک قولہ فی الحیات الدنیا انسانوں میں وہ لوگ ہیں کہ جس کی باتیں دنیاوی اعتبار سے تو اچھی معلوم ہوتی ہیں مگر وہ تیرا بدترین دشمن ہے انسانوں ہی میں وہ لوگ ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے جو منکر ہیں جو مشرک ہیں جو کافر ہیں جو ملحد ہیں جو منافق ہیں انسانوں ہی میں وہ لوگ ہیں جو ایک دوسرے کو قتل کر ڈالتے ہیں جو ایک دوسرے کے خون کو پانی کی طرح سے بہاتے ہیں انسانوں ہی میں وہ لوگ ہیں جو ایک دوسرے کو ذلیل کرتے ہیں اور انسانوں ہی میں وہ ولی ہیں نبی ہیں حجتیں ہیں اور انسانوں ہی میں وہ ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسُهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ انسانوں میں وہ بھی ہے جو اپنے نفس کو بیچ کے مرضی مولا کو خرید لیتا ہے سب انسان برابر نہیں ہوتے کیا اندھیرے اجالے برابر ہو جائیں گے قرآن پوچھ رہا ہے هل يستوي الأعمى والبصير کہ اندھے آنکھ رکھنے والے دونوں برابر ہو جائیں ضرب اللہ مثلا رجلین اللہ نے دو آدمیوں کی مثال دی احدہما ابکم ان میں سے ایک گونگا ہے لا يقدر على شيء وہ کسی بات پہ قادر ہی نہیں ہے هو كل على مولاه وہ اپنے مالک پہ بار بنا ہوا ہے بوجھ بنا ہوا ہے وَكَلُّنَ لَا مَوْلَاهُ اَيْنَ مَا يُوَجَّهُ لَا يَعْتِ بِخَيْرٍ
किसी तरफ उसको भेजो नेकी से वापस ही नहीं आता هل يستوي هو ومن يعمر بالعدل کیا ایسا انسان اس انسان کے برابر ہو جائے گا جو عدل کے ساتھ حکم کرے وہو على صراط مستقيم اور صراط مستقيم پر چلے ارشاد ہوتا ضرب اللہ مثلا رجلا اللہ نے ایک اور مثال دی ہے ایک شخص کی فيه شركاء متشاكسين اس میں ایک ایسا شخص بھی ہے فيه شركاء متشاكسون يعني ایک ایسا شخص بھی ہے کہ جس میں جھگڑالو حصے دار ہیں آج ان کا ساتھ دیتا ہے کل ان کا ساتھ دیتا ہے پرسوں ان کا ساتھ دیتا ہے آج ان کی خدمت کرتا ہے کل ان کی خدمت کرتا ہے وہ رجولن سلام علی رجولن اور ایک ایسا بھی مرد ہے جو فقط ایک کا ہو کے رہتا ہے کسی اور کا نہیں ہوتا حل یستویان مسئلہ کہ یہ دونوں برابر ہوں گے الحمدللہ بل اکثرهم لا يعلمون اللہ کا شکر ہے اکثریت کو علم نہیں ہے گفتگو یہاں تک پہنچ گئی کل بہت سے عزیز یہاں تھے جو نہیں تھے ان کے لیے میرے پاس بغیر معذرت یہ کہنا ضروری ہے کہ ہم کل ایک اہم گفتگو کو نشر کر رہے تھے جو گفتگو ہوئی تھی مابین رکن الدولہ اور شیخ صدوق محمد ابن بابہ قمی نے اور اس سلسلے میں یہ کہہ رہا تھا کل کہ رکن الدولہ نے محمد ابن بابہ قمی کو بلایا صاحب من لا يحضر جو سن چکے ہیں ان کے حافظے کی تازگی کے لیے جو نہیں سن چکے ہیں وہ محفوظ کر لیں جو سن چکے ہیں ان کے لیے ایک اضافہ ہے اس لیے کہ میں کچھ اور آگے بڑھ رہا ہوں کیونکہ وہ تفصیلی گفتگو تھی رکن الدولہ نے کہا کیا بات ہے ایوہ الشیخ کہ تم سیدھے سادے فضائل کیوں بیان نہیں کرتے جب فضائل بیان کرتے ہو کسی نہ کسی کو سامنے رکھ کے وہ اس دن کی بات آج کی بات سب ایک ہے یہی گفتگو آج بھی ہے یہی گفتگو لوگ کرتے ہیں کہا یہ شیخ کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ گفتگو میں طنز نہ ہو تان نہ ہو کسی کا ذکر ہی نہ ہو کیا برا کہا یہ الامیر ناممکن ہے میرے لیے تو ناممکن اس لیے کہ سب سے بڑی بندگی کا فریضہ توحید توحید کامل نہیں ہے جب تک کہ دوسرے خداؤں کی نفی نہ ہو جب تک لا الہ نہ ہو الا اللہ نہیں ہے اور کہا امیر اگر کوئی سجاہ تمیمی اسود انسی اور مسلمہ کذاب کی محبت دل میں رکھ کے کہے اشہد ان محمد رسول اللہ تو وہ گواہی باطل ہے پہلے دوسرے انبیاء کو دل سے نکالنا پڑے گا جو غیر ہیں جو غیر ہیں نبی نہیں ہیں خود ساختہ ہیں تو خود ساختہ انبیاء کی نبوت جب تک باطل نہ ہو محمد کی نبوت کی شہادت قبول نہیں کامیر بالکل اسی طرح سے بلند کیا تھا لاکھوں کے مجمع میں بھائی کو یہ کہہ کے کہ اگر میں تمہارے نفوس سے اولا و مولا ہوں تو یہ بھی اولا و مولا ہے اس دن کسی نے یہ نہیں کہا کہ میں بھی اولا و مولا ہوں اب اگر زمانے کے انقلاب میں کوئی اور آ جائے تو پیغمبر کے اس ارشاد کی شہادت اسی وقت ہو سکتی ہے جبکہ تصور غیر کو ہٹایا جائے یہ گفتگو کل ہوئی اس کے بعد یہی اس نے پوچھا رکن الدولہ نے تو پھر آپ کے نزدیک جب یہ ثابت ہے کہ ہر دور میں حجت لازم ہے تو بارہ کا تعین کیوں بارہ کا تعین کیوں ارشاد فرمایا شیخ صدوق نے ایوہ الامیر امامت فریضہ ہے اور کوئی فریضہ بغیر عدد کے نہیں ہے
کوئی فریضہ دین میں بغیر عدد نہیں ہے نماز ہے تو پانچ وقتوں کی رکعتیں ہیں تو سترہ رمضان کے روزے ہیں تو گنتی کے دن حج کی تاریخ مقرر زکاة کا نصاب مقرر فریضہ عدد کے ساتھ ہے عجیب گفتگو ہے یہ فریضہ عدد کے ساتھ ہے امامت بغیر عدد نہیں رہ سکتی اس کے بعد اب یہ اضافہ ہے جو حضرات کل تھے انہوں نے نہیں سنا تھا میرے سلسلہ کلام میں بات آئی اس لیے عرض کرتا ہوں کہ رکن الدولہ نے کہا ایوہ الشاعر کیا بات ہے کہ اکثریت نہیں مانتی میرا سلسلہ کلام اکثریت نہیں مانتی اس نے کہا امیر اگر ساری دنیا کے کفار اسلام کو نہیں مانتے تو اسلام کا کیا بگڑتا ہے امیر یہ قرآن ہے اور یہ کہہ کے شیخ صدوق نے پڑھنا شروع کیا والحمدللہ بل اکثرهم لا يعلمون اللہ کا شکر ہے اکثریت کو علم نہیں ہے وہ اکثرهم لا يعقلون اکثریت کو عقل نہیں ہے وہ اکثرهم لا يؤمنون اکثریت کو ایمان نہیں ہے وہ اکثرهم الفاسقون اکثریت فاسق ہے وہ اکثرهم الكافرون اکثریت کافر ہے وہ ان کتے اکثر من فی الارض یضلوك عن سبیل اللہ اگر تو نے اکثریت کی پیروی کی تو تجھ کو اللہ کی راہ سے ہٹا دیں گے اور اس کے بعد کہا قلیل من عبادی الشکور اللہ کے بہت کم بندے شکر گزار اللہ کے بہت کم بندے شکر گزار ہیں رکن الدولہ نے کہا ایوہ الامیر ایوہ الشیخ آپ نے سب سے آخر میں اس آیت کی تلاوت کیوں کی قلیل من عبادی الشکور کا اسی لیے کہ پتا چل جائے کہ اکثریت کا مقام کیا ہے اقلیت کا مقام کیا ہے کہا میں نے نہیں سمجھا کہا یہ آپ سمجھو کہ شکر کا کیا موقع ہے اور شکر گزار کتنے ہیں وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُول قَدْ قَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرَّسُولِ رسول محمد نہیں ہے مگر رسول اس سے پہلے بھی اور رسول گزرے اَفَئِمْ مَا تَعُوْ قُتِلْ اگر یہ مر جائے یا قتل ہو جائے اِنْ قَلَبْتُمْ عَلَىٰ آقَابِكُمْ تم سب واپس چلے جاؤ گے وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَذُرَّ اللَّهَ شَيْعًا اور جو واپس چلے جائے وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچائے گا وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ اللہ شکر کرنے والوں کو بدلہ دے گا قَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورَ اور بہت کم بندے میرے شکر گزار ہیں تو اب آپ نے دیکھا کہ الحمدللہ بل اکثرهم لا يعلمون اللہ کا شکر ہے تعریف اللہ ہی کے لیے اکثریت کو علم نہیں ہے کاہے اسی بات اکثریت کو علم نہیں ہے کاہے کا علم نہیں ہے اسی بات کا کہ کیا یہ دونوں انسان برابر ہیں ایک میں بہت سے شریک ہیں اس کی زندگی میں شریک ہیں یعنی بہت سو کا غلام ہے جھگڑالو آقا بہت سے ہیں اور ایک وہ ہے رجلن سلم لرجلن مرد ہے اور ایک ہی کا ہے حل یستویان مسئلہ کہ یہ دونوں برابر ہو جائیں گے تو یہ ہے قرآن کہ انسان انسان کے برابر نہیں آدمی ہوں گے بہت سے اور اردو ادب اپنے کمال پر پہنچ کر بھی غالب کے ایک لفظ کی تشریح اب تک نہ کر سکا اور وہ لفظ ہے بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا اس بس کے کی نزاکت دیکھیے بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا بہت سے آدمی ہیں یہ آنکھ ہے یہ ناک ہے یہ کان ہے یہ چہرہ ہے یہ حیولہ ہے یہ بادی البشرہ ہے مگر آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا ایسی منزل پر جب سب انسان برابر نہیں ہیں اور سلسلہ عہد میں عناصر نے جمادی شکل اختیار کی
جماعت میں نمو کی قیفیت پیدا ہوئی نباتات آئے نباتات میں شعور آیا حیوانیت نے فروغ پایا حیوانیت میں قوت ناطق آئی انسان بنا کیا سب انسان برابر ہیں یہ سلسلہ کلام نہیں ہے کروڑوں رکے چند تسلیم کی منزل پر آئے چند تسلیم کی منزل پر آئے نگاہوں نے اکثریت کو دیکھا چند پر نگاہیں بہت کم گئیں تسلیم کی منزل پر چند تھے اس میں بہت سے گر پڑے ایمان کی منزل پر اور کم ہو گئے ان میں بھی اکثریت ہٹ گئی تقوی کی منزل پر اور کم آئے ان میں اور چھانٹنے کی کوشش کی اور خلاصہ ہوا انتقاب ہوا تو ولایت کی منزل پر اور کم آئے ان میں اور چھانٹا گیا اور انتخاب کیا گیا نبوت کی منزل پر گنتی کیا ہے کروڑوں کروڑوں میں سے ایک لاکھ پہ گفتگو ٹھہری ایک لاکھ میں پھر انتخاب ہوا 313 پہ گفتگو آئی 313 میں انتخاب ہوا 5 کی گفتگو آئی 5 میں انتخاب ٹھہرا 1 پہ گفتگو آئی کروڑوں میں ایک موجودات میں ایک جب ظہور کی منزل پر آیا نور تو نفس محمد بن کر آئے نفس محمد بن کر آیا تاکہ پیغام پہنچا دے پیغام پہنچا دے نبوت ختم ہو نبوت ختم ہو ولایت باقی ہے ولایت باقی ہے اگر نبوت ختم ہے رسالت ختم ہے ولایت باقی ہے اور پھر عروج پھر ترقی پھر وہ کمال کہ جہاں ایک کے بعد ایک آیا ایک کے بعد ایک آیا تو یہ پتا دیتے ہوئے آیا کہ ہم کو پہچانو ہم کو دیکھو اس لیے کہ اب یہ عود کی منزل ہے کمال کی طرف جا رہا ہے قوس عروج وہ منزل آئی کہ جہاں آواز دی گئی کہ اب گنتی ختم ہوئی اب بس 11 ختم ہوئے 12 کا دور آیا نفس محمد نے پھر نور محمد کی کیفیت کو لے لیا پھر پردہ پھر حجاب پھر غیبت پھر آنکھیں نہ دیکھ سکیں کما بدعنا اول خلق نعیدہ جیسا آغاز ویسا انجام جیسے بدا ویسے اور جیسے ابتدا ویسے انتہا عقل اول عقول نفوس ملائک افلاک زمینیں مادہ عناصر ترکیب جمادات نباتات حیوان انسان مسلمان مومن متقی ولی نبی رسول محمد کامل بنانے کی ضرورت نہیں ہے ازل سے چلا ہے ازل الازال سے چلا ہے ہوا نور یشرق من صبح الازل یلوہو حیو کے لتوحید و بیاثار ایک نور تھا جو صبح ازل سے جلوہ فرما تھا جس سے توحید کی ہیکلیں جگمگا اٹھتی تھیں کبھی عقول کو چمکا گیا کبھی نفوس کو روشنی دے گیا کبھی ملائک کو نور سے معمور کر گیا آسمانوں کا نور زمینوں کا نور ذرات کا نور عناصر کا نور اور پھر یہاں سے عروج کی منزل آئی ایک ایک کو فیض دیتا چلا مرکبات جمادات نباتات حیوان انسان اسلام ایمان تقوی رسالت نبوت خاتم بہت غور سے سنیے یہ قوس نزول یہ قوس صعود
تو مطلب یہ قوسِ نزول شروع کہاں سے ہوا تھا عقل سے جانا کہاں تک ہے عقل تک عقل تک عقل آج بھی پردے میں ہے یہ ایک عجیب بات عقل آج بھی پردے میں ہے کسی نے دیکھا آپ کی عقل کو دیکھا کیا پوچھ رہے ہو اعتراض کے طور پر کہ پردے میں کیوں ہیں تمہاری عقل کہاں ہے عقل کہاں ہے مگر یہ گفتگو کس سے ہو جہاں بدا ہو تو عود ہو جہاں بدا ہو تو عود ہو جہاں آغاز ہو تو انجام ہو حکایت ہستی کو درمیان سے سننے والے کیا جانے کہ اول کیا ہے آخر کیا جو اول و آخر کو نہیں جانتا وہ فقط ظاہر پہ رکتا ہے باطن نہیں معلوم عقل پنہاں ہے یہی ایک جوہر تھا جس کو ہر انسان نے پنہاں کر کے بتلایا کہ جب عقل کو ابتدا ملی تھی تو پردہ تھا جب عقل انتہا پہ جائے گی پردہ ہے پردہ ہے یہ بدا ہے وہ اور ہے اور اس منزل پر پہنچ کر اب بولنے والے باتیں کرنے والے بہت سے بہت سے اور ان کو بولنا چاہیے اس لیے کہ ہر انسان اپنے نفس پر قیاس کرتا ہے ہر انسان اپنی ذات کو درمیان میں لا کے سوچتا ہے ہر انسان یہ دیکھتا ہے کہ میں کسی مسئلے پر گفتگو کروں تو اس میں اس کا میں پن کہاں تک رہے اور اس انداز میں وہاں جدل بھی ہے قیل و قال بھی ہے باتیں بھی ہیں مباحث بھی ہیں مگر عید کے موقع پر نہ جدل ہے نہ قیل و قال ہے نہ مباحث ہیں نہ ہم کسی کے لیے تیار ہیں کسی کے لیے تیار ہیں یہاں تک سات اوروں کے یہاں سے راستہ میں بھی حاضر تھا وہاں ضبط سخن کر نہ سکا میں بھی حاضر تھا وہاں ضبط سخن کر نہ سکا حضرت حق سے ملا حکم جب ایک سلوات میں بھی حاضر تھا وہاں ضبط سخن کر نہ سکا حضرت حق سے جو ملا کو ملا حکم بہشت میں بھی حاضر تھا وہاں ضبط سخن کر نہ سکا حضرت حق سے جو ملا کو ملا حکم بہشت اب آپ جائیں عرض کی میں نے الہی میری تقصیر معاف خوش نہ آئیں گے اسے حور و شراب و لب کش خوش نہ آئیں گے اسے حور و شراب و لب کش لب کش کیوں فقط اس لیے ہے بداموزی اقوام و ملل کام اس کا یہ اقبال ہے دیکھیے وہ ذمہ دار وہ ہیں ہے بداموزی اقوام و ملل کام اس کا اور جنت میں نہ مسجد نہ کلیسا نہ کنیست جنت میں یہ چیزیں ہی نہیں ہیں کہ جہاں بحث ہو تکرار ہو قیل و قال ہو جدل ہو یہ اقبال بحث انہوں نے چھیڑی اور اقبال نے جواب
اقبال نے جواب دیا اور میں نے بار بار اس کو پڑھا بار بار اس کو سمجھانے کی کوشش کی کہ مسلمانوں عبرت لو مسلمانوں کمال کی فکر کرو مسلمانوں قوم کی بے حسی کو دور کرو مسلمانوں قوم کو یوں مرنے نہ دو مسلمانوں قوم کی زندگی یہ ہے کہ فکر کامل رہے اور تم ہر بار یہ سوچتے رہو کہ ہم میں کوئی کامل ہے یہ اقبال کی فکر ہے ہم میں کوئی کامل ضرور ہے نظر نہیں آتا مگر ہے واسطہ فائدہ الہی ہے مگر ہے اسی کے ذریعے سے فائز ہم کو مل رہا ہے اسی کی راہ پہ ہم کو جانا ہے اقبال کہتے ہیں ارے تم نے تو کچھ نہیں کیا جرمن قوم نے یہ طے کر لیا کہ کوئی مرد کامل ہے کوئی مرد کامل ہے نیچے نے بار بار کہا کوئی انسان کامل ہے اور وہ صوفیوں ملا کے متعلق انہی مباحث کے سلسلے میں گفتگو کرنے والے اقبال نے کہا اور عجیب شان سے کہا کہ مجذوب فرنگی نے بانداز فرنگی مجذوب فرنگی نے بانداز فرنگی مہدی کے تقیل سے کیا زندہ وطن کو مہدی کے تقیل سے کیا زندہ وطن کو کہ کامل ہے قوم کو اس کمال کی طرف جانا چاہیے تم میں کوئی کامل ہے قوم اسی طرف جائے تم میں کوئی پرفیکٹ مین ہے تم میں کوئی سوپر مین ہے تم میں کوئی انسان اعلیٰ ہے تم میں کوئی مسئلہ اعلیٰ ہے یہ نقشے کا پیغام تھا مجذوب فرنگی نے بانداز فرنگی مہدی کے تقیل سے کیا زندہ وطن کو آئے تو کہ ہے مہدی کے تقیل ہی سے بیدار آئے تو کہ مہدی کے تقیل ہی سے بیدار محروم نہ رکھ آہوئے مشکی سے ختن کو یعنی آہوئے مشکی بظاہر نہیں معلوم آتا کہ اس میں مشک ہے صرف بو دیتا ہوا جاتا ہے بو دیتا ہوا جاتا ہے اقبال کہتے ہیں ارے کیا کرتا ہے یہ اس فکر کو کیوں چھین رہا ہے مسلمانوں سے مہدی کے تقیل کو کیوں چھین رہا ہے بڑا کامل تقیل ہے کہ کوئی ہے کوئی ہے بہرحال ہماری گفتگو یہ اب ہم زیادہ زحمت نہیں دیں گے اور نہ میں آج صبح کی تقریر کے بعد اس قابل ہوں کہ اور زیادہ آپ کا وقت لے سکوں ہماری حد تک کہ کوئی کامل ہے وہی کامل ہے جو پہلے کامل تھا آئینے الگ الگ تھے نور ایک تھا ہر ایک آئینے نے انعکاس کے عالم میں اس اشراق کے انعکاس کے عالم میں اپنے اپنے نفس کو پیش کیا اولنا محمد اور اس طرح سے یہ کاروان چلا اس طرح سے یہ کاروان چلا اور ہم نے کہا کوئی ہے کامل وہی ہے امام وہی ہے امام گفتگو ختم ہو رہی ہے وہ عالم ہے وہ مظہر حی ہے اس لیے زندہ ہے وہ مظہر قدیر ہے اس لیے قدرت والا ہے وہ مظہر مرید ہے اس لیے صاحب ارادہ ہے وہ مظہر جلال و اکرام ہے اس لیے صاحب جلال بھی ہے صاحب اکرام بھی ہے وہ قریب بھی ہے دور بھی ہے ظاہر بھی ہے باطن بھی ہے وہ آیاں بھی ہے نہاں بھی ہے وہ سارے فضائل کا دائرہ ہے گفتگو یہاں تک پہنچی تو اب بات بڑھ گئی اگر اب سمجھ میں نہیں آتا تو یا تو یہ کہہ دو کہ دنیا کو اب نہ امام کی ضرورت ہے نہ حجت کی قصہ ختم اسلام کا دنیا کو نہ امام کی ضرورت ہے نہ حجت کی اور اگر ہے ضرورت لاؤ کسی امام ذہنوں پر بار تو ہوتا ہے مگر لے جائیے پیغام
اس لیے کہ دن اور رات آپ بھی اپنی نجی محفلیں رکھتے ہیں اپنی نجی انجمنیں رکھتے ہیں رہے آپ کی فکر شادہ لاؤ کسی امام کو مگر انہی تمام کمالات کے ساتھ انہی تمام کمالات کے ساتھ عالم اسلام میں ڈھونڈو کسی ایسے کو لاؤ اگر ملاؤں میں سے لاتے ہو کہ دوسرے ملا اختلاف نہ کریں اگر ڈکٹیٹرز میں لاتے ہو تو کسی ایسے ڈکٹیٹر کو لاؤ کہ دوسرے ڈکٹیٹر سے اختلاف نہ کریں سیاستدانوں میں سے لاتے ہو ایسے سیاستدانوں کو لاؤ کہ جس کو عالم اسلام تسلیم کرے اور کسی کو تو پیش کرو کسی کا تو نام کوئی پیش کرے یہ کہنا بہت آسان ہے کہ آدم کا ہر بیٹا خلیفۃ اللہ ہے آدم کا ہر بیٹا خلیفۃ اللہ ہے اس لیے وارث ہے نا وارث ہے تو آدم کا بیٹا خلافت کا تو وارث ہو گیا مگر جنت کا وارث نہیں یہ کافر ہے یہ مشرک ہے یہ ملحد ہے یہ منافق ہے یہ آپ سب کو فتوے تو دیتے جاتے ہیں کہ جنت میں آنے نہیں دیں گے خلافت کا وارث ہے مگر جنت سے بے خبر جو زمین تھی اسی کا وارث نہیں ہے جو باغ تھا اسی کا وارث نہیں ہے برسوں کی عادتیں ہیں برسوں کے افکار ہیں بہرحال ہم اس میں تبدیلی تو کر نہیں سکتے یہ خلیفۃ اللہ فی الارض بنا ہوا ہے اس کے باوجود قید خانے بھی ہیں تعزیرات بھی ہیں قوانین بھی ہیں سزائیں بھی ہیں سب خلیفۃ اللہ ہیں سب خلیفۃ اور پھر ابھی تک یہ نہیں معلوم کہ سب برابر نہیں ہے سب یکساں نہیں ہے کمال اپنی منزل اعلیٰ پر کمال اپنی منزل اعلیٰ پر ہے گفتگو ختم ہوئی حجت جب ظاہر میں آئی اور ہاتھوں کو بلند کیا تو اس لیے نہیں بلند کیا تھا کہ نفس نے نفس کو پہچنوایا نفس نے نفس کو پہچنوایا اس لیے نہیں بلکہ بلند اس لیے کیا ہمت ہے تو لاؤ بلند کیا تھا کہ دیکھو پہچانو دن رات تم نے دیکھا ہے نزدیک سے دیکھا ہے گھرانے کو جانتے ہو بہت نزدیک سے دیکھ چکے ہو لاؤ تو ظاہر کو جب پیش کیا ظاہر میں تو لاؤ جب نقاب آ گیا جب پردہ آ گیا جب وہ باطن ہو گیا تو اب بھی لاؤ اب بھی لاؤ کسی کو لاؤ اتنے برس ہو گئے محمد علی باب آ کے مر گئے سید محمد مہدی جون پوری آ کے مر گئے قادیان کی زمین سے کوئی آیا مر گیا افریقہ کی زمین سے سنوسی پیدا ہوئے مر گئے یمن میں مہدی آئے مر گئے ہر سال ایک نیا مہدی آتا ہے دوسرے سال مر جاتا ہے ارے کسی کو تو لاؤ مگر یہی عجز پکارتا یہی عجز پکارتا ہے کہ جہاں انسان کی فکر ناکام ہو جائے وہی حد کمال وہی حد کمال ہے اور وہ کمال ہے کہ جال حق وہ زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا حق آیا باطل گیا اور باطل کو جانا ہی چاہیے تھا اجل اللہ تعالی فرجک اجل اللہ تعالی فرجک انتظار ہے اپنی صلاحیت کا انتظار ہے اپنی صلاحیت کا انتظار ہے کہ کچھ ہم میں وہ کمال پیدا ہو کہ کسی منزل پر جا کر اس کمال کو دیکھ لیں اس کمال کو دیکھ لیں انتظار ہے اور معلوم نہیں کب تک یہ انتظار رہے گا خود انتظار ایک شرف ہے خود انتظار ایک شرافت ہے خود انتظار میں کمزوری نہیں ہے خود انتظار میں کوئی ایمان میں کمی نہیں ہے انتظار خود بتلاتا ہے کہ منتظر ہے دنیا منتظر
دنیا ہر حال منتظر ہے وہاں اجلاس ہو رہا ہے یونائٹڈ نیشنز کا دنیا منتظر ہے ارے انتظار کی شرافت تو دنیا تسلیم کرتی ہے منتظر رہو منتظر رہو یہ اجلاس ہو جائے گا کل پھر انتظار صبح کو اخبار کا انتظار ہر آن ایک خبر کا انتظار ہر آن ایک خبر کا انتظار تو بس یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ہم بھی منتظر ہیں مگر دنیا دنیا مادیت کے کمال کا انتظار کر رہی ہے ہم محمد کا انتظار صلوات صلوات